معلومات حاصل ہو سکتی ہے لیکن عمل کی صدا پیدا نہیں ہو سکتی. عمل کی صدا پیدا ہوگی مسجد کے ماحول سے. میری بات دھیان سے سننا، صرف کتابیں پڑھ لینے سے معلومات حاصل ہو سکتی ہے، عمل کی صدا پیدا نہیں ہو سکتی. اس کے لیے تو عمل کا ماحول ہے اور فرشتوں کے پروں کا ماحول ہے اور مسجدوں کے میں اللہ کی رحمت کے برسنے کا ماحول ہے. اصل بات یہ اس سے ہمیں چاہیے کہ علم علماء سے حاصل کریں، علماء کی زیارت کو عبادت یقین کریں. ہر مرضی میں دل جاتا ہے، علمی حلقہ قائم ہو جاتا ہے، قرآن میں سکھلایا جا رہے، نماز میں سکھلایا جا رہے، حلال حرام بتلایا جا رہے، کیونکہ یہی دور ہے، خلافت میں یہی معمول تھا. اس لیے میرے دوستو آدمی کو اس ترتیب سے اپنی مسجدوں کا آغاز کرنا ہے. ایک علم کے ساتھ فکر صبح شام باوضو قبلہ رخ ہو کر تنہائی میں اللہ کے دھیان کے ساتھ ذکر کا اہتمام کرو. ذکر کا اہتمام ایک دو گنتی سے کرنے کی، سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم، ایک تسبیح در شریف کے استغفار کی تین تین تسبیح صبح شام کی لگا کر اللہ کی طرف جو ہے جوہر پڑھنے کا اہتمام کریں. اور یاد رکھو افضل ذکر قرآن کی تلاوت ہے، اس سے افضل کوئی ذکر نہیں. افضل ذکر قرآن کی تلاوت ہے، قرآن کی تلاوت کو اپنا معمول بنا دیں، قرآن کی تلاوت کو اپنا معمول بنا لیں. میرے دوستو عزیزو، ایک چیز کو قرآن کی تلاوت نہ کرنا دلوں کے ہیران ہونے کے لیے کافی ہے. حضرت عثمان فرماتے تھے اگر تمہارے دل پاک ہوتے قرآن کی تلاوت سے پیٹ نہ بھرتا. دلوں کی گندگی کی علامت ہے قرآن کی تلاوت میں دل نہ رہنا. اس سے قرآن کی تلاوت کا بہت اہتمام کریں. تمام اذکار میں سے افضل ذکر ہے، بلکہ ایک روایت سے یاد فرمایا کہ اللہ کے راستے میں نکل کر جو ہزار آیت تلاوت کر لے، اللہ کے راستے میں نکل کر جو ہزار آیت تلاوت کر لے، اللہ تعالیٰ اس کو انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین